ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجل من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اغتنم خمسا قبل خمس: شبابك قبل هرمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. دوستو، بزرگو، بھائیو، بندے کا ہر عمل اس کی آخرت بناتا ہے، اس پر اجر و ثواب ملتا ہے کچھ شرطوں کے ساتھ. پہلی شرط یہ ہے کہ جو عمل کریں ایمان کے ساتھ کریں. ایمان ہے تو نماز بھی قبول ہے، روزہ بھی قبول ہے، حج بھی قبول ہے، صدقہ خیرات بھی قبول ہے. اگر ایمان نہیں ہے تو نماز پڑھے قبول نہیں ہے، روزہ رکھے قبول نہیں ہے، صدقہ خیرات ہے آخرت کے اعتبار سے کوئی عمل قبول نہیں ہے. آخرت میں اعمال کی قبولیت کا دار و مدار ایمان پر ہے. ایمان ہے تو چھوٹا عمل بھی قبول ہے، بڑا عمل بھی قبول ہے. اسی لیے کافر کے کسی عمل کا بدلہ آخرت میں نہیں ہے. دنیا میں ہو سکتا ہے اس کے جو اچھے اعمال ہوں اس پر اس کے مال میں اضافہ ہو جائے، اس کی شہرت ہو جائے، اسے صحت مل جائے، لیکن آخرت میں کوئی بھی عمل بندہ دنیا میں کرتا ہے تو اس کا ثواب، اس کا اجر ایمان کی بنیاد پر ہے. تو عمل کی قبولیت کی شرط اول ایمان ہے. جیسے نماز قبول ہوتی ہے وضو کے ساتھ، وضو کے بغیر کوئی آدمی پورا قرآن دو رکعت میں بیت اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر پڑھے وضو کے بغیر، وہ لوگ پورا قرآن پڑھ رہا ہے، بیت اللہ میں پڑھ رہا ہے، رمضان میں لیلۃ القدر میں پڑھ رہا ہے، شب قدر میں پڑھ رہا ہے، لیکن وضو کے بغیر پڑھ رہا ہے. اسے پتا ہے کہ میرا وضو نہیں ہے، تو ظاہر ہے کہ یہ نماز اس کے منہ پہ دے کے مار دی جائے گی، کوئی اجر نہیں ہے. اسی طرح بندہ جتنے چاہے اچھے اعمال کرے دنیا میں، ایمان کے بغیر کرتا ہے تو اس عمل کی اللہ کے ہاں کوئی قیمت نہیں ہے، ذرہ برابر قیمت نہیں ہے. دوسری شرط یہ ہے کہ وہ عمل سنت کے مطابق ہو، کہ بندہ جو عمل کرے وہ اس میں طریقہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ہو. اللہ تعالیٰ کو اس وقت کوئی طریقہ پسند نہیں ہے، سارے طریقے منسوخ ہیں، سارے نبیوں کی کتابیں منسوخ ہیں. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک جتنے نبی آئے ہیں ان سب کی شریعت منسوخ ہے. صرف یہ شریعت ہے، ایک طریقہ ہے جو اللہ کو پسند ہے. اللہ نے قرآن میں فرمایا: قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم. اگر کوئی اللہ کا بندہ یہ دعویٰ کرتا ہے یا اعلان کرتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ مجھے اللہ سے محبت ہے، تو اللہ نے اپنے نبی سے کہلوایا، اسے کہو کہ وہ آپ کی اتباع کرے، آپ کی پیروی کرے، آپ کے نقش قدم پر چلے. اگر کوئی بندہ آپ کے طریقے پر استنجا بھی کرتا ہے ثواب ملے گا، آپ کے طریقے پر بھی بچوں سے پیار کرتا ہے اس پر بھی ثواب ملے گا. ایک صحابی نے دیکھا اللہ کے علیہ السلام حضرت حسن یا حسین کو اٹھا کے پیار کر رہے ہیں. اقرا بن حابس ان کا نام، دیہاتی صحابی ہیں اور دیہات والوں میں ذرا سختی ہوتی ہے، اسے وہ کمال سمجھتے ہیں. انہوں نے کہا اللہ کے نبی، میرے 10 بچے ہیں، آج تک میں نے کسی بچے کو پیار نہیں کیا، آپ نبی ہو کر بچوں کو پیار کرتے ہیں؟ اللہ کے نبی السلام نے فرمایا، میرے پیارے، اگر اللہ نے تیرے دل سے رحم نکال لیا تو میں کیا کروں. اللہ فرماتے ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء، کہ تم زمین والوں پہ رحم کرو آسمان والا تم پہ رحم کرے گا. من لا یرحم لا یرحم،
جو لوگوں پہ رحم نہیں کرتا اللہ بھی اس پر رحم نہیں کرتے. اگر کوئی آدمی محبت سے پیار سے بیوی کے منہ میں لقمہ دیتا ہے اللہ اس پر بھی ثواب دیتے ہیں. اگر کوئی اپنے بچے کو اٹھا کے پیار کرتا ہے اللہ اس پر بھی ثواب دیتے ہیں. ہمارا دین صرف یہ نہیں کہ نماز پڑھ لیا, روزہ رکھ لیا, حج کر لیا, زکات ادا کر لی, یہ تو ارکان اسلام ہے, لیکن ہمارے دین کا جو تعلق ہے پیدائش سے لے کر موت تک ہے کہ پیدا ہوتے ہی احکام شروع ہو جاتے ہیں. اگرچہ کہ بچہ نہیں کرتا لیکن بچے کے جو ذمہ دار ہیں ماں باپ رشتہ دار ان سے کہا جاتا ہے کہ بچے کو نہلاؤ دھولاؤ, گندگی دور کرو اس کی, یہ ننگا ہے کپڑے پہناؤ, پھر اس کو ایک کان میں اذان کہو ایک کان میں اقامت کہو, اور 7 دن ہوتے ہوتے اس کا عقیقہ کرو. لڑکا ہے تو 2 بکرے ذبح کرو, لڑکی ہے تو 1 بکری ذبح کرو, یا گائے میں 2 حصے لے لو, اور پھر اچھا پیارا نام رکھو, بہت عمدہ اللہ والوں کے نام رکھو, صحابہ کے نام رکھو, انبیاء کے نام رکھو, اور اللہ تعالیٰ کے جو محبوب نام ہیں عبداللہ ہیں عبد الرحمان ہیں صفاتی نام ہیں وہ نام بچوں کے رکھو. بچہ جب بولنے لگے تو سب سے پہلے اللہ کا نام سکھاؤ, اسے گانے نہ سکھاؤ, گالیاں نہ سکھاؤ, بلکہ بچوں کی زبان پہ اللہ کا نام آئے, کلمہ آئے, ان کی دینی تربیت کرو, ان کو قرآن سکھاؤ. ایک باپ کا سب سے بہترین تحفہ اپنی اولاد کے لیے اچھا ادب ہے, اچھی تعلیم ہے. فرمایا کہ صرف بچوں کو کھلانا فرض نہیں ہے, حلال کھلانا فرض ہے, حرام سے بچانا فرض ہے. بیوی کو صرف کھلانا فرض نہیں ہے بلکہ حلال کھلانا فرض ہے. اور فرمایا یہ بچہ جوان ہو جائے اس کی شادی میں تاخیر نہ کرو, اچھا جوڑا تلاش کرو, خاندان بھی اچھا ہو, لڑکی بھی اچھی ہو, دیندار ہو. صرف صورت کی بنیاد پر شادی نہ کرو, صرف مال کی بنیاد پر شادی نہ کرو, صرف خاندانوں کو دیکھ کر بڑی شہرت والا خاندان شادی نہ کرو. تم کہو مر اتو لے اربائی لما لہا ولی جما لہا ولی حسب لہا ولی دین لہا پسور بلا کی دین تربت یادا. مال کو بنیاد بنا کے لوگ نکاح کرتے ہیں, جمال کو بنیاد بنا کے لوگ نکاح کرتے ہیں, خاندانوں کی شہرت کو دیکھ کر لوگ نکاح کرتے ہیں, یہ سب عارضی نفع ہیں, فدا ہونے والے, ختم ہونے والے. اصل دین کو بنیاد بناؤ. اگر دین کو بنیاد بنا کے نکاح کرو گے, دینداری کو, اخلاق کو, فرماتے ہیں کہ دنیا بھی کامیاب آخرت بھی کامیاب, ہونے والی اولاد تمہاری آنکھوں کی ٹھنڈک کا سامان بنے گی, آخرت کا ذخیرہ بنے گی, اور ولد صالح کا مزاج بن کے تم چلے جاؤ گے دنیا سے, تمہاری اولاد تمہارے دعا استغفار دعا کرے گی رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. یہ سارا سلسلہ ہمیں سکھایا گیا ہے. تو میں کر رہا تھا کہ عمل کی قبولیت کے لیے شرط ثانی, دوسری جو شرط ہے وہ عمل سنت اور شریعت کے مطابق ہو. میری منمانی نہیں, میرے ذہن میں آتا میں یوں کر لوں, میرے ذہن میں اچھا لگتا ہے کر لوں, ہماری پسند ناپسند کا کوئی معیار نہیں ہے. وہ عمل پسندیدہ ہے جس کو اللہ کے نبی نے پسند کیا ہے, اولاً فعلاً تقریراً, آپ نے کہہ کر بتایا ہے یا کر کے بتایا ہے یا صحابہ کو کرتے ہوئے دیکھا ہے اور آپ نے خاموشی اختیار کی ہے, یعنی آپ نے اس کے صحیح ہونے کی سند خاموشی سے دی ہے, وہ بھی تقریر, وہ بھی حدیث ہے, اس کو اصطلاح میں تقریر کہتے ہیں. اللہ قول ہو, فعل ہو, تقریر ہو, اللہ کے نبی کا ہر عمل ہمارے عمل اللہ کے نبی کے عمل سے میل کھائے. لہذا نبی کی, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع 3 چیزوں میں علماء نے فرمائی. ایک سورت میں, سورت کے معنی صرف داڑھی نہیں ہے, داڑھی بھی ہے, داڑھی خارج نہیں ہے, سورت کے معنی وضع پتا ہے, لباس ہے, کھانا پینا ہے, سونا جاگنا ہے, غمی خوشی ہے. جو عمل بندہ کرتا ہے جس کو آنکھوں سے نظر آتا ہے وہ سارے اعمال بندے کے اللہ کے نبی کے طریقے کے مطابق ہونا چاہیے. یہ نہیں کہنا چاہیے کہ صاحب اس میں کیا رکھا ہے, اس میں کیا رکھا ہے, ایسا کر لے تو کیا حرج ہے. اس نے فرمایا سنت کے مقابلے میں بدعت ہوتی ہے, اگرچہ کہ بدعت میں بہت حسن نظر آتا ہے ظاہری طور پر, لیکن بدعت باطن کے اعتبار سے بڑی قبیح ہے, بہت ہی بدبودار چیز ہے. اس نے فرمایا کہ بدعتی جو ہوتا ہے وہ دین میں اضافہ کرتا ہے, وہ کہ یہ سمجھتا ہے کہ صاحب اللہ کے علیہ السلام نے یہ عمل نہیں کیا ہے, یہ اچھا عمل تھا لہذا میں اس میں اضافہ کرتا ہوں.
دین میں زیادتی کرنا، دین میں اضافہ کرنا دین کے نام پر، اگرچہ کہ وہ دین نہیں ہے، جس کو نہ اللہ کے نبی نے کیا ہے، نہ صحابہ نے کیا ہے، نہ اس کی ترغیب قرآن میں ہے، نہ حدیثوں میں ہے، نہ آثار میں ہے، وہ عمل دین کا نام دے کر کرنا یہ بدعات ہیں، خرافات ہیں، اسے بچنا ضروری ہے۔ اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ بدعتی کو توبہ کی توفیق نہیں ہوتی۔ کیوں نہیں ہوتی ہے؟ اس لیے کہ گناہ کو وہ ثواب سمجھ کے کر رہا ہے۔ جب ثواب سمجھ کے کرے گا تو توبہ کیسے کرے گا؟ شرابی کو توفیق ہوتی ہے توبہ کی، زانی کو توفیق ہوتی ہے توبہ کی، چور کو توفیق ہوتی ہے توبہ کی۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ چوری کو گناہ سمجھتا ہے، شراب کو گناہ سمجھتا ہے، اور زنا کو گناہ سمجھتا ہے، لیکن بدعتی بدعت کو گناہ نہیں سمجھ رہا ہے، نیکی سمجھ رہا ہے، ثواب سمجھ رہا ہے۔ اس لیے نیکی اور ثواب سے توبہ کیسے کرے گا؟ اس لیے بدعتی کو توبہ کی توفیق نہیں ہوتی ہے۔ لہذا بدعات سے، خرافات سے آدمی کو بچنا چاہیے، اس کے لیے علماء سے رجوع کرنا چاہیے۔ وَصَلُوا عَلَى ذِكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، اللہ فرماتے ہیں قرآن میں، اگر تم نہیں جانتے تو جاننے والوں سے پوچھو۔ آدمی بیمار ہوتا ہے، خود گولی نہیں کھاتا ہے، ڈاکٹر سے رجوع کرتا ہے۔ آدمی کو مقدمہ لڑنا ہے تو خود نہیں لڑتا، لائر کو اسی کر کے لڑتا ہے۔ آدمی کو اچھا مکان بنانا ہوتا ہے تو وہ مکان کسی اچھے جو ہے، جو انجینئر ہوتا ہے، اس کے ذریعے سے پلان بنا کے مکان بناتا ہے، تب جا کے مکان اچھا ہوتا ہے۔ اسی طرح دین کی کوئی بات آئے تو خود فیصلہ نہ کرے، بلکہ علماء سے رجوع کرے، عالم سے فیصلہ پوچھے۔ یعنی کہ صاحب جو چاہے، میں نے دیکھا لوگوں کو کرتے ہوئے یہ کر لیا، میرے سمجھ میں آیا یہ میں نے کر لیا، ایسا نہیں کرنا چاہیے، بلکہ علماء سے پوچھنا چاہیے۔ وہ لوگ کہتے ہیں صاحب یہ علماء مسئلے بناتے ہیں، یہ مفتی مسئلے بناتے ہیں۔ غلط بات ہے، مفتی مسئلہ بناتا نہیں ہے، بتاتا ہے۔ بتانے اور بنانے میں بڑا فرق ہے۔ مسئلہ بنانا یہ اللہ کے رسول کا کام ہے، باقی لوگ مسئلے بتاتے ہیں، مسئلے بناتے نہیں ہیں۔ لہذا عوام کو مسئلے معلوم نہیں ہوتے ہیں، لہذا علماء قرآن کی روشنی میں، حدیثوں کی روشنی میں، فقہ کی روشنی میں امت کو مسئلے بتاتے ہیں۔ اس لیے ہمارے ہاں کہتے ہیں کہ صاحب جو ہے مسئلے علماء سے پوچھو۔ تبلیغ میں یہ جو کہتے ہیں نا فضائل، فضائل کہتے ہیں، فضائل کیوں؟ اس لیے کہ فضائل میں اختلاف نہیں ہے۔ فضائل میں ماشاءاللہ بہت وسعت ہے، اور فضائل میں کوئی اختلاف نہیں ہے۔ نماز کے فضائل ہیں، روزے کے فضائل ہیں، حج کے فضائل ہیں، اسی طرح تلاوت کے فضائل ہیں، اللہ کے راستے میں نکلنے کے فضائل ہیں، صدقہ خیرات کے فضائل ہیں، تجارت کے فضائل ہیں، زراعت کے فضائل ہیں، اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے۔ اور جو ہے مسائل فضائل سے امت جڑتی بھی ہے، اور فضائل کے ذریعے سے امت میں دین پر چلنے کی استعداد پیدا ہوتی ہے، دین پر چلنے کی طاقت پیدا ہوتی ہے۔ فضائل کے ذریعے سے ایمان میں قوت اور طاقت پیدا ہوتی ہے۔ جب اندر سے جذبہ پیدا ہو گیا کہ صاحب عمل کرنے کا، عمل کرنا چاہیے، اب لوگ مسائل کی طرف آئیں گے۔ اب ظاہر ہے کہ امت میں حنفی بھی ہیں، شافعی بھی ہیں، مالکی بھی ہیں، حنبلی بھی ہیں، لہذا چاروں مسلک کے لوگ ہوتے ہیں، اور چاروں مسلک کے لوگ مل کر چلتے ہیں۔ لہذا اگر میں نے مسئلہ چھیڑا، مثال کے طور پر ہم نے ایک جماعت ہم لے کے گئے، اس جماعت میں جب میرا سال لگ رہا تھا، عرب حضرات کی جماعت تھی، جس میں 27 عرب تھے، 10 ملکوں کے لوگ تھے، آناب بھی تھے، شوافی بھی تھے، مالکی بھی تھے، حنبلی بھی تھے، عالم بھی تھے، غیر عالم بھی تھے، کالے بھی تھے، گورے بھی تھے، میں ایک ہندی تھا، باقی سب عرب تھے، میں اجمی تھا، باقی سب عرب تھے، جامع اسلامیہ مدینہ منورہ کے عالم بھی تھے، اور جامع ازہر کے عالم بھی تھے۔ چنانچہ ایک عالم نے اچھی بات کہی، جب ہم نے بیٹھ کر اسے بات کی اور مشورے کے آداب وغیرہ بیان کیے، انہوں نے بہت پیاری بات کی، یا شیخ واللہ لو اذنت لی وسمحت لی اريد ان اتكلم كلمتين۔ میں سے کہا شیخ صاحب، امیر صاحب، اگر آپ اجازت دیں تو میں کچھ بات کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے کہا تفضل مشکورا، نحن نريد ان نستفيد من امثالكم العلماء الكبار، لان ذلك نحن خرجنا في سبيل الله۔ کہ آپ جیسے علماء سے ہم استفادہ کرنے کے لیے چلے ہیں، لہذا آپ بتائیں کیا بتانا چاہتے ہیں، ہم آپ سے فائدہ اٹھائیں گے۔ انہوں نے کہا ایک بات تو یہ کہی کہ تم نے جو مشورے کو بیان کیا ہے، مشورے کے آداب قرآن حدیث کے روشنی میں، اس کے فضائل، اس کے اور اس کا طریقہ، اس کے ثمرات، اس کے برکات، اس کے نتائج، یہ تم نے بیان کیا ہے، میں انہوں نے قسم کھا کے کہا واللہ ثم واللہ ثم واللہ لو تحیا ہادی سنت الوحیدہ فی الامہ
هذه الأمة لتنسى جميع الخلافات والنزاعات ولا تجتمع على رصيف واحد. کہنے لگے یہ سنت مشورہ جو تم نے بیان کی ہے, اگر یہ تھی یہ سنت مشورہ اگر امت میں ہو جائے زندہ تو امت سارے اختلافات کو بھول کر ایک پلیٹ فارم پر آ جائے. آج امت میں سنت مشورہ ختم ہو گئی ہے, ہو ہی نہیں رہا. اگر ہو رہا ہے تو خلاف آداب ہو رہا ہے, منام کے لیے ہو رہا ہے, حقیقت کے ساتھ نہیں ہو رہا ہے. مشورہ جیسے ہونا چاہیے, مشورے کے جو آداب ہیں, مشورے کا جو طریقہ ہے, اور مشورے کے ذریعے سے یعنی جو اجتماعیت پیدا ہوتی ہے, جو آدمی اپنی صلاحیت کو اللہ کے دین کے حوالے کر دیتا ہے, اپنے آپ میں تفویض والی کیفیت پیدا کرتا ہے, تجویزیں نہیں رکھتا ہے, بلکہ سب کچھ کر کے کہتا ہے اللہ تیرا کرم ہے, میری جان قبول ہو گئی, میرا مال قبول ہو گیا, میری صلاحیت قبول ہو گئی, تو آدمی اللہ کا شکر ادا کرتا ہے. اور ہر صلاحیت والا اللہ اپنی صلاحیت کو اللہ کے دین کے حوالے کر کے خوش ہوتا ہے. مشورے کی برکتیں ہیں, اخلاق بھی پیدا ہوتا ہے, اجتماعیت بھی پیدا ہوتی ہے, قربانی بھی زندہ ہوتی ہے. یہ جو تم نے بیان کیا ہے مشورے کے جو آداب ہے, اس کے فضائل, اس کے ثمرات, برکات, نتائج, اس کا طریقہ, انہوں نے قسم کھا کے کہا, تین مرتبہ قسم کھائی, اہل واللہ ثم واللہ ثم واللہ, اللہ کی قسم, ثم پھر اللہ کی قسم, پھر اللہ کی قسم. اگر یہ سنت مشورہ امت میں زندہ ہو جائے تو یہ امت سارے اختلافات کو بھول کر ایک پلیٹ فارم پر آ سکتی ہے, امت میں اجتماعیت پیدا ہو سکتی ہے. میرے دوستو, ہمارے کام کی جان اور اساس اور کام کی جو روح ہے وہ آپس کا مشورہ ہے. مشورے کے ساتھ جو چلے گا اللہ اسے چلائیں گے, اللہ تعالیٰ اس کی صلاحیتوں کو قبول فرمائیں گے, اللہ اسے استقامت نصیب فرمائیں گے, اور آدمی اپنے نفس کی شرارتوں سے محفوظ ہو جائے گا. اگر مشورے سے ہٹ کر چلے گا, کٹ کر چلے گا, اپنی منمانی کرے گا اور اپنی چلانے کی کوشش کرے گا, تو یہ آدمی دعوت کے کام میں بھی فساد کا سبب بنے گا, بگاڑ کا سبب بنے گا, توڑ کا سبب بنے گا, آپس میں عداوتوں کا سبب بنے گا. چنانچہ مجھے حدیث یاد آئی, انہوں نے بھی سنائی تھی, مجھے یاد آئی, کہ لگے جب اس امت میں اذا کان امراؤکم خیارکم واغنیاؤکم سمحاءکم اسخیاءکم وامورکم شورا بینکم فزہر الارض خیر لکم من بطنها. پھر آگے حدیث کا حصہ ہے, اذا کان امراؤکم شرارکم واغنیاؤکم بخلاءکم وامورکم الى نسائکم وامورکم الى نسائکم فبطن الارض خیر لکم من ارضها من ظہرها. یعنی جب تمہارے ذمہ دار لوگ, تمہارے امرا یعنی حاکم, ذمہ دار جن کے ہاتھ میں زمام ہے, فیصلے کی طاقت ہے, اگر یہ نیک لوگ ہیں, اچھے لوگ ہیں, ان کے اندر بڑائی کا جذبہ نہیں ہے, اور ان کے اندر یہ ظلم کا مادہ نہیں ہے, ظالم کو ظالم بتائیں, مظلوم کو مظلوم بتائیں, حق والے کو حق دینے والے بنیں. دوسری بات, تمہارے جو مالدار ہے وہ سخی ہو, تمہارے مالدار میں سخاوت ہو, مال خرچ کرنے کا مادہ ہو, جہاں جہاں مال لگانے سے اللہ خوش ہوتے ہیں, آخرت بنتی ہے, وہاں مال لگانے کا جذبہ ہو. اور تیسری جو بات ہے وہ اہم ہے, کہ تمہارے آپس کے اجتماعی کام مشورے سے ہو, جو بھی کام تم کرو آپس کے مشورے سے کرو. یہ تین باتیں اگر امت میں ہیں, تمہارے درمیان میں ہیں, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تمہارا زمین کے اوپر رہنا بہت بھلا ہے, بہت اچھا ہے زمین کے اندر رہنے سے, یعنی تم کو زندگی کا حق ہے, تم جیتے رہو, دنیا میں کام کرتے رہو, اللہ تم سے کام لیتے رہیں گے, تمہارے جیسے خیر دنیا میں پھیلتی رہے گی. خدا نہ خواستہ اس کے برعکس ہو گیا, تمہارے بڑے لوگ جو ہے وہ شریر ہو جائیں, تمہارے بڑے لوگوں میں شرارت آ جائے, بدبختی آ جائے, ان کے اندر جو ہے حق و باطل کے پہچان کی تمیز ختم ہو جائے, ظالم مظلوم کا فرق ختم ہو جائے, لہٰذا شریر اور بدتینت لوگ تمہارے بڑے لوگ ہو جائیں, اور دوسرے تمہارے مالداروں میں سخاوت نہ ہو, بخل آ جائے, کنجوز مکھی چوس کا مزداق بن جائیں, مال خرچ کرتے ان کو تکلیف ہوتی ہے, ہم مزے اڑائیں گے, شادیوں میں خرچ کریں گے, بنگلوں میں خرچ کریں گے, کھانے پینے میں خرچ کریں گے, اسراف کریں گے, فضول خرچی کریں گے, تبذیر کریں گے, خرافات میں مال لگائیں گے, لیکن جہاں مال لگانا اللہ کو پسند ہے اور اللہ تعالیٰ کا حکم ہے, نبی کا طریقہ ہے, وہاں مال لگانے میں بخیل بن جائیں گے. اور تیسری بات فرمائی, تمہارے امور آپس کے بجائے آپس کے مشورے کے تمہاری عورتوں کے حوالے ہو جائے, عورتوں کی خواہشات پہ چلنے لگ جاؤ, ناقصات العقل والدین,
فرماتے وہ جو رائے دے رہی ہیں ان کی جو خواہشات ہیں اس کے مطابق تمہارے کام ہونے لگ جائیں, تو فرمایا فبطن الارض خیر لکم من ظہرها, کہ تمہارا زمین کے اندر گڑ جانا زمین کے اوپر رہنے سے بہتر ہے. تم مر جاؤ, ختم ہو جاؤ, فنا ہو جاؤ, تباہ ہو جاؤ, یہ اچھی بات ہے کہ تم سے اب تمہاری اندر کی سرحدیں ختم ہو گئی ہیں, تمہارے اندر کی استعداد ختم ہو گئی ہے, دنیا میں جینے کا تمہارا حق یہ باقی نہیں رہ گیا ہے, لہذا تم مر جاؤ, ختم ہو جاؤ تو اچھا ہے, زمین دفن ہو جاؤ تو اچھا ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ امت کے اندر جب تک مشورے کی استعداد ہے, مشورے کا عمل ہے, یہ امت تابندہ ہے, پائندہ ہے اور زندہ ہے اور آگے کام کرتی رہے گی. اور جب مشورے والی بات ختم ہو جاتی ہے تو پھر میرے دوستو ہر گھر میں سر پھٹول ہے, ہر جماعت میں سر پھٹول ہے, ہر جماعت میں, مسجدوں میں, مدرسوں میں اور ہر گھر خاندان میں اختلاف ہے. یہاں تک کہ ایک بچی کی شادی کرنی ہے, گھر میں ماں باپ ہیں, دو چار بھائی ہیں, ایک دو چار بہنیں ہیں, دو چار بہن بھی ہیں, اب اختلاف ہو رہا, وہ ایک کچھ کہتا, وہ کچھ کہتا, وہ کچھ کہتا, بچی کی شادی ہونے ہونی ہو رہی, اس لیے کہ صاحب آپ میں جوڑ نہیں ہے, آپس میں اختلاف ہو رہا ہے. اگر گھر کا بڑا بیٹھے اور بیٹھ کر مشورہ کرے, بھئی یہاں سے بھی رشتہ آ سکتا, یہاں بھی رشتہ دے سکتے, یہاں بھی شادی کر سکتے, بتاؤ کیا رائے ہے. اگر سب کی آپس کی رائے سے اگر شادی طے ہوتی ہے تو سب جڑ کر کام کریں گے, داماد بھی کام کرے گا, بیٹیاں بھی کام کرے گی, بیٹے بھی کام کریں گے, ماں بھی کام کرے گی, سب کی اجتماعی سے گھر کی اچھی شادی ہوگی. یہ کام عالمی کام ہے میرے دوستو, ایک آدمی کا کام نہیں ہے, یہ ساری امت کا کام ہے, ساری امت کی صلاحیت اس میں لگنا ہے. لہذا اگر یہاں اجتماعیت نہیں ہوگی, یہاں مشورہ نہیں ہوگا, مشورے کے ساتھ یہ کام نہیں ہوگا تو پھر کام کیسے ہوگا. اس لیے ہمارے یہاں سب سے اہم جو بات ہے وہ مشورہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ما ندیم من استشارا, ما خواب من استخارا, وما عالا من اقتصادا. فرمایا کہ جو آدمی خرچ کرنے میں درمیانی چال چلتا ہے کبھی وہ فقیر نہیں ہوگا, وہ تندس نہیں ہوگا, منگتا نہیں بنے گا, اس کے سارے کام ہوتے چلے جائیں گے, کبھی اس کے گھر میں فاقہ نہیں آئے گا, تندستی نہیں آئے گی. خرچ کرنے میں درمیانی راہ چلو, اسراف بھی نہ کرو, بخل بھی نہ کرو. اور فرمایا کہ جو آدمی کوئی کام مباح ہے, یہ بھی کر سکتا ہے, یہ بھی کر سکتا ہے, تجارت دو آ رہی سامنے, یہ کریں کہ وہ کریں, یہ شادی کے دو پیغام ہیں, یہ کریں کہ وہ کریں, لہذا ایسے موقع پر استخارہ کرتا ہے. استخارے کے معنی ہوتے ہیں اللہ سے خیر طلب کرنا, اس کا ایک خاص طریقہ ہے, ایک نماز ہے, ایک دعا ہے, پھر اس کے بعد اس پر یہ اشارہ ہوتا ہے. لہذا جو استخارے سے کام کرتا ہے فرماتے کبھی ناکام نہیں ہوگا, اس لیے کہ اس نے اللہ سے خیر مانگی ہے. جب اللہ سے جب بندہ خیر مانگتا ہے, اللہ بندے کے لیے خیر کے فیصلے فرماتے ہیں, اس لیے استخارہ کرنے والا ناکام نہیں ہوتا ہے. اور جو اصل بات جو بتانی تھی وہ ہے کہ ماں ندیم من استشارا, جو مشورے کے ساتھ چلتا ہے اور امت کو چلاتا ہے کبھی نادم نہیں ہوگا, کبھی شرمندہ نہیں ہوگا. تو اور میرے دوستوں میں کر رہا تھا کہ ہمارا ہر کام سنت و شریعت کے مطابق ہونا چاہیے. وہ عالم ایک اور بات کہی کہ تمہارے کام کی جو جان ہے کہ یہاں ہر آدمی اپنی صلاحیت کو کھپاتا ہے, اپنی حیثیت کو مٹاتا ہے, کوئی آدمی اپنی حیثیت نہیں بناتا. جیسا میری ایک حیثیت ہے, میں عالم ہوں, میں مالدار ہوں, میں فنا ہوں, چنی ہوں, چنا ہوں, میرا ایک مقام ہے. فرماتے نہیں, یہاں تو ہر آدمی اپنی حیثیت کو کھپاتا اور مٹاتا ہے. حیثیت بنانے والا کام نہیں ہے, یہ حیثیت کو مٹانے والا کام ہے. جو کام میں حیثیت بنانے کے لیے آتا ہے وہ کام کا بگاڑ کا سبب بنتا ہے. اس لیے ہمارے یہاں کہتے ہیں کہ جو بڑا بننا چاہتا ہے, فیصل بننا چاہتا ہے, امیر بننا چاہتا ہے, کبھی امیر نہ بنانا. اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا انکم ستحرسون علی الامارہ وانها وتكون یوم القیامت حسرت علی. اس طرح کے الفاظ ہیں, ایک زمانہ آئے گا کہ تم امیر بننا چاہو گے, فیصل بننا چاہو گے, بڑا بننا چاہو گے, حاکم بننا چاہو گے, لیکن فرمایا یہ امارت کی جو طلب تمہارے اندر آئی ہے آخرت میں ندامت کا سبب بنے گی. قیامت میں یہ ندامت اور پشیمانی اور یہ یعنی شرمندگی کا سبب بنے گی. پھر فرمایا کہ نعمت فرمایا کہ بہترین یعنی شروع دودھ پلانے والی نعمت المرضیہ وبست الفاطمہ. فرماتے کہ مرضیہ کہتے دودھ پلانے والی کو, فاطمہ کہتے دودھ چھڑانے والی کو. بچے کو جب ماں دودھ پلاتی ہے تو بڑا اچھا لگتا ہے,
लेकिन जब बच्चा को माँ दूध छुड़ाने लगती है तो बच्चे को बड़ी तकलीफ होती है। तो ये बताया कि इमारत की जो इब्तिदा है बहुत मीठी, बड़ी प्यारी, बड़ी शानदार, लेकिन उसका अंजाम बड़ा खतरनाक है। इसलिए किसी के दिल में ख्याल नहीं आना चाहिए कि साहब मैं महल्ले का बड़ा, मैं मस्जिद का बड़ा, मैं फला जमात का बड़ा। हाँ, अगर उम्मत की तरफ से उसे बड़ा बना दिया जाए तो बहुत अच्छी बात है कि साहब आपको बड़ा बना जा रहा है, आपके अंदर बहुत सिफात हैं, उम्मत के साथ आप उम्मत को जोड़ सकते हैं और उम्मत आपसे जुड़ सकती है। ये दो बातें बड़ी अहम है। उम्मत को आपके अंदर जोड़ने की सलाहियत है और उम्मत आपसे जुड़ जाती है आपकी सिफात की बुनियाद पर, तो ठीक है, आप बनने के लायक हैं, लेकिन आप उम्मत को जोड़ भी सकते हैं और उम्मत आपसे जुड़ भी सकती है, तो जबरदस्ती अगर आप जो है बड़े बनना चाहते हैं तो उम्मत में इख्तलाफ का सबब बनते हैं। तो मेरे दोस्तों, मैं पता नहीं बात कहां चली गई, ये कर रहा था कि हमारा हर काम सुन्नत और शरीयत के मुताबिक हो। सूरत भी, सीरत भी और सरीरा भी। सूरत को मैंने बता दिया कि दाढ़ी भी बनाओ, लेकिन बहुत से लोग कहते हैं मौलाना सुन्नत ही तो है, क्या हरज है, फर्ज कर ले तो काफी है। हमारे यहाँ मैं आमतौर से सुनाता हूँ, हम लोग जब साल लगा रहे थे तो एक मस्जिद में वजू कर रहे थे, तो एक तालिबे भी वजू कर रहे थे और एक अमेरिकन नॉन मुस्लिम भी वजू कर रहा था। जो आदमी गैर इस्लाम ये दूसरे मजहब से इस्लाम में आता है वो कुर्बानी के साथ आता है, चुनाचे उसके सर पे अमामा, चेहरे पे दाढ़ी, पेशानी पे सजदे का निशान, सुन्नत वाला लिबास और टखनों से ऊपर पैजामा, ऊंचाई पर बैठ कर तिबले का मुख करके वजू कर रहा है। लेकिन जो मदरसे के तालिबीन थे जो इत्तेहाई होंगे, उन्होंने वजू में वो तमाम आदाब का लिहाज नहीं किया और उसमें वजू में उन्होंने मिसवाक भी नहीं की। ये जो नौ मुस्लिम था अमरीकन जदीदुल इस्लाम, अभी अभी इस्लाम में आया था, 4-6 महीने हुए होंगे, उसने ताज्जुब से पूछा कि मौलवी साहब आपने वजू में मिसवाक नहीं की। छोटी मोटी उर्दू वो जानता था, वजू में मिसवाक नहीं की। अब बोलो जवाब क्या होना चाहिए। जवाब देते कि हाँ भाई करना चाहिए, वो रह गई, भूल गया, आइंदा कर लूंगा, माजरत वाला जवाब देते। लेकिन उन्होंने जवाब में अजीब जुमला कहा, आज तक मेरे कानों में वो जुमला है। कहने लगे कि हम वजू में मिसवाक करना फर्ज है, वजू में 4 फर्ज है आना आपके, हम चेहरा धोना, हाथ धोना, हाथ धोना, सर का मसा करना, पैर धोना मैंने कर लिया, क्या मेरी नमाज नहीं होगी, क्या मेरा वजू नहीं हुआ, मिसवाक के बगैर वजू नहीं होता क्या। उस अंग्रेज को बड़ा गुस्सा है, अंग्रेज तो नहीं मुसलमान हो गया था, जदीद नौ मुस्लिम था, उसका चेहरा लाल पीला हो गया। उसके चेहरे को देखकर मुझे वो हजरत हुजैफा वाला वाकई याद आ गया कि वो खाना खा रहे थे, हाथ से लुकमा गिरा, उठा के खाने लगे तो किसी ने कहा कि लुकमा नहीं खाया जाता, बड़े बड़े लोग VIP लोग हैं, या नीचे का लुकमा खाना जो है लोग जो मायूब समझते हैं, ऐब होता है, और खाना पड़ा दस्तरखान पे बिछा हुआ खाना लगा हुआ है, इसको खाओ। उनकी जबान, उस वक्त उनका भी चेहरा सुर्ख हो गया था और क्या कहा था, आप लोगों को सुनना था खलीली लिहा, इन बेवकूफों की वजह से क्या मैं नबी की सुन्नत को छोड़ दूंगा। मेरे नबी की सुन्नत है कि दस्तरखान पे बिछा के खाओ, लुकमा गिरे तो ना छोड़ो शैतान के लिए। आमतौर से शैतान वही लुकमा गिराता है हाथ से खाने वाले के जिसमें बरकत होती है, जिसमें सेहत होती है, जिसमें हिदायत होती है, इसलिए साफ करके खाना खा लिया करो। मेरे आका की तो तहजीब ये है, मेरे आका की सुन्नत ये है, तो क्या इन बेवकूफों की वजह से मैं नबी की सुन्नत को छोड़ दूं। चेहरा सुर्ख होया, ये जुमले आज भी किताबों में लिखे हुए हैं। बिल्कुल उसी अंदाज में वो नौ मुस्लिम या अमेरिकन ने कहा कि वल्लाह कसम खा के कहा, आज मुझे समझ में आया कि मुसलमान दुनिया में जलील क्यों है, उनके दिलों में नबी की सुन्नत की अजमत नहीं है। नबी की सुन्नत की अजमत के ना होने की वजह से आज पूरी दुनिया में मुसलमान जलील है, वरना नबी के तरीके में मुसलमान चले, नबी की जिंदगी से इसकी जिंदगी मेल खाए, नबी से अमल मोहब्बत करे जैसे कौलन करता है, अगर वाकई मोहब्बत के साथ अमल करता तो वह हाल आज ना होता। जिसको अल्लामा इकबाल ने कहा है कि मोहम्मद से वफा तोने को हम तेरे हैं, ये जहां चीर है क्या लोहो कदम तेरे हैं। ये क्या मांगते हो, ये दुनिया की क्या चीर है, क्या हकीकत है, ये क्या मांगते हो। अगर नबी की इत्तबा करके देख लो, लोहो कलम तुम्हारे हवाले, लो कागज लो कलम, खुद अपने हाथों से अपनी तकदीर लिखो, जो चाहते हो हम दुनिया भी देंगे आखिर भी देंगे, शर्त यह है कि नबी की इत्तबा करो। आज मुसलमान नबी की इत्तबा करने तैयार नहीं है, कहता साहब सुन्नत ही तो छोड़ सकते हैं,
अरे इसका मत सुन्नत बोलकर ये समझता है गोया के छोड़ने की चीज है, फर्ज होगा तो काफी है, फर्ज पर अमल कर लेंगे, लेकिन सुन्नत पे क्या अमल करना, मौलाना सुन्नत छोड़ दो। मैं मिसाल देता हूँ, आपके यहाँ है नहीं है मालूम नहीं है, लेकिन हमारे बाद इलाकों में यह है, गैर मुस्लिम भाई हमारे हाथों पे मुख्तलिफ जानवर बनाते हैं, शेर बनाते हैं, उसे गोदते हैं, सुई से गोदना पड़ता है और उसके अंदर रंग भर लेते हैं और वो हमेशा के लिए शेर हाथ में, वो जानवर शेर वगैरह बन जाता है। एक आदमी ने एक आदमी के हाथ में देखा शेर बड़ा अच्छा बना है, अबे कौन बनाता है बड़ा अच्छा लग रहा, मेरे हाथ में भी बना दे, उसे का फला आदमी बनाता है, चला गया उधर, गया मेरे हाथ में शेर बना दो, कितने पैसे, इतने पैसे। अब उसने ली सुई और मारा, घर की तकलीफ तो होगी सुई, ये शेर बना सुई मारने में, उसे कहा क्या बना रहे, कहने लगे मैं शेर की टांगे बना रहा हूं। अरे यार टांग के बगैर तो शेर बन सकता है यार, छोड़ दो टांगे। फिर दोबारा सुई मारी, क्या बना रहे, अरे शेर की आंखें बना रहा हूं। अरे आंखें बगैर भी तो शेर हो सकता है, ये जंगल का शेर तो है ही नहीं देखने के लिए। फिर सुई मारी, क्या बना रहे, अरे शेर की दुम बना रहा हूं। अरे दुम के बगैर भी तो शेर हो सकता है, छोड़ो यार। फिर मारी सुई तो क्या बना रहे, कह लगे भाई शेर की कान बना रहा हूं। अरे कान के बगैर भी तो शेर हो सकता है, छोड़ो यार उसे भी। ये छोड़ दिया वो छोड़ दिया, ना टांग है ना दुम है और शेर बना दे कैसे बन जाएगा। अरे अल्लाह के बंदे, टांग और कान और दुम और पेट और पीठ, ये सारे मजमे का नाम तो शेर है, ये सब मिलेगा तो शेर बनेगा। इसी तरह अल्लाह माफ फरमाए, आज मुसलमान कहता है ये दाढ़ी सुन्नत ही तो है, ये खाने का तरीका सुन्नत ही तो है, ये शादी का तरीका सुन्नत ही तो है, ये सोने का तरीका सुन्नत ही तो है, ये फला तरीका सुन्नत। छोड़ो मौलाना, इसके बगैर भी तो मुसलमान हो सकते, क्या जरूरी है ये करें वो करें, सब छोड़ दो फिर मुसलमान रहो, सब छोड़ दो नबी के तरीके पर रहो, कैसे हो सकता है। इसलिए मेरे दोस्तों, मुसलमान वो है जिसके सर के बालों से लेकर पैर के नाखून तक वो सुन्नत के सांचे में ढला हुआ हो, सुन्नत के रंग में रंगा हुआ हो, चेहरा बता के नबी का गुलाम जा रहा है, लिबास बता के नबी का गुलाम जा रहा है, उसका उठना बैठना बता के नबी का गुलाम जा रहा है, उसकी तिजारत बता के नबी के गुलाम की तिजारत है। जैसे अभी आप सुन रहे थे कि चाइना में हमारे लोग गए, मुसलमान गए तिजारत की, और उनके अंदर पूरे चाइना में इस्लाम फैला, तिजारत के रास्ते से इस्लाम फैलता है। यहाँ तक कि हम मुल्कों में जाते हैं, हमारा सुन्नत के मुताबिक निगाह नीचे करके चलना लोगों की हिदायत का जरिया बन रहा है, सुन्नत के मुताबिक खाना खाना लोगों की हिदायत का जरिया बन रहा है, सुन्नत के मुताबिक सोना ये भी हिदायत का जरिया बन रहा है। सुन्नत में अल्लाह ने कशिश रखी है, सुन्नत में अल्लाह ने जाजिबत रखी है, सुन्नत में अल्लाह ने हिदायत रखी है, सुन्नत में अल्लाह ने नूर रखा है। अब हम सुन्नत को छोड़ दें, नूर वाला रास्ता छोड़ दिया, कहते नूर आ जाए तो रुजिया आ जाए, रोशनी आ जाए, ये तो जुल्मत वाला रास्ता है। इसलिए सुन्नत वाली जिंदगी, एक साहब गए हिंदुस्तान के अमेरिका, वहां जाके कहने लगे साहब बड़े बड़े जॉब पर उनको कंपनी में काम मिला था, ले जाके डॉक्यूमेंट दिखाए, वो इंजीनियर था उस बड़ी कंपनी का, उसे सारे देख के कहा कि हाँ आपको जॉब मिलेगा और आपकी सैलरी भी इतने हजार डॉलर होगी, लेकिन एक शर्त है कि आपके चेहरे पे जो बाल हैं इसे साफ करके आए। उन्होंने कहा कि मुश्किल है, ये दाढ़ी है हुजूर की सुन्नत है, मैं साफ नहीं कर सकता। उसने कहा अगर आप साफ नहीं कर सकते तो जाप भी नहीं है, आप वापस जाइए। वापस आ गए, अब दोस्तों से मिले जो रहते मिलने वाले, उन्होंने पूछा क्या हुआ, कहने लगे साहब जाप नहीं मिली, उसने शर्त लगा दी कि मुझे दाढ़ी मुड़ा के जाऊं। लोगों ने कहा यार दाढ़ी तो आती ही रहती है, मुड़ा दे जाके जाप कर ले, दो चार साल जाप करके पैसा जमा कर ले, जब जाना तो फिर दाढ़ी रख के चले जाना, दाढ़ी कौन सी चीज है जो नहीं आएगी मुड़ाने के बाद। बात समझ में आ गई थी, शैतान की बातें जल्दी समझ में आती हैं, अच्छी बातें देर से समझ में आती है, यानी आती ही नहीं। गए और जाके साफ कर लिया, और साफ करके गए उस मैनेजर के पास और जाके कहा कि मैं आ गया हूँ। उसने तजाहुल आरिफाना बरता, जानते हुए भी ना जानने जैसा अंदाज इख्तियार किया, कौन है आप, वही जो दो चार हफ्ते पहले आया था। फिर उसने बिठा के फिर बात की, अच्छा ये साफ बताओ भी, ठीक आगे बातें करेंगे, लेकिन आपने चेहरे पे जो बाल रखे थे क्यों रखे थे। कह लगे हमारे नबी की सुन्नत है, हमारे नबी का चेहरा ऐसा ही था, इसलिए रखना हमारे यहाँ जरूरी था, नबी की वफादारी की बात है, सुन्नत है। तो उसने कहा फिर मुड़ा क्यों दिया आपने, कहा आपने शर्त लगा दी, क्या करो मजबूरी में मुड़ा दिया। देखो अंग्रेज कितना चालाक अय्यार होता है, उसने क्या जवाब दिया, कह लगे जब आप अपने नबी के वफादार नहीं है तो हमारे भी वफादार नहीं हो सकते, वापस जाए आपको जॉब नहीं है। जो आदमी अपने नबी का वफादार नहीं है हमारा वफादार कैसे होगा, लिहाजा आपको हमारी कंपनी में जॉब नहीं है।
اسی کو کہتے ہیں خسرت دنیا والآخرہ، لا الہ الا ولا الہ الا ہولا، نہ خدا ہی ملا نہ مثال سنم، نہ دنیا ہی ملی نہ آخرت ملی. اس لیے میرے دوستو کبھی نہیں کہنا کہ صاحب سنت رکھیں گے تو لوگ کیا سمجھیں گے، کیا ہوگا، کیا نقصان ہوگا، کچھ نہیں ہوگا. نبی کی سنتوں میں دنیا بھی خدا بناتے ہیں، نبی کی سنتوں میں خدا آخرت بھی بناتے ہیں. تو میں ایسا رہا تھا کہ آدمی جو ہے وہ صورت کو اپنائے، شادی نبی کے طریقے پر، غم نبی کے طریقے پر، لباس نبی کے طریقے پر، کھانا پینا نبی کے طریقے پر، سونا جاگنا نبی کے طریقے پر، کھانا کمانا نبی کے طریقے پر، ہمارا اپنے بچوں کا لباس نبی کے طریقے پر، سنت والا لباس عورتوں کا. آج عورتوں کا لباس کیسا ہمارا، آریات کاسیات مائلات ممیلات، اتنا تنگ پہنے گی کہ چہر بدن چھلتا، بدن کے کی ساتھ نظر آتی ہے، اتنا مہین پہنتے کہ بدن چھلکتا ہے، یہ اتنا آدھا آدھا پہنی، آدھا بدن ڈھکا ہے آدھا بدن کھلا ہوا ہے، یہ سب ننگی عورتوں میں شمار ہے. زیادہ ہمارے عورتوں کا لباس بھی ایسا ہونا چاہیے جو سنت و شریعت کے مطابق ہو. ہمارے بچوں کا لباس بھی، لوگ کہتے ہیں بچہ ہے چل جائے گا، آج چل جائے گا کل نہیں چلے گا. آج بچے کو جو آپ عادت ڈالیں گے وہی عادتیں آپ کے بچوں کی پڑیں گی، وہی بچے کل چل کر آپ کے خلاف چلیں گے. یعنی کہ صاحب چھوٹا چھوٹا بچہ ہے زہر کھلا دو کوئی حرج نہیں ہے، چھوٹا بچے کو زہر کھلا تو مرے گا، بڑے کو کھلا تو بھی مرے گا. لہذا ہم یہود و نصارہ کو گالیاں تو وہ دیتے لیکن ان کے طریقے زندگی ابھی ہمارے ہیں. ہمارے بزرگ نے کہا ایک آدمی چھوٹی سی زبان سے گالیاں تو دیتا یہود و نصارہ کو لیکن پورے بدن سے یہود و نصارہ کے پیچھے چلتا ہے، معاشرت میں اور نزاکتہ میں، صورت میں، ہر چیز میں یہود و نصارہ کے طریقے میں چلتے ہیں. تو اور میرے دوستو ایک تو صورت، دوسری سیرت. کل میں نے عرض کیا تھا یا پرسوں عرض کیا تھا سیرت میں سب سے بڑی بات یہ ہے، یہ چار باتیں میں نے عرض کی تھی کہ سل من قطع کا، واعف من ظلم کا، واعطی من حرم کا، واحسن الی من اساء الیک کا. جو تم سے کٹے اسے جڑ جاؤ، جو تم پر ظلم کرے اسے معاف کر دو، جو تمہارا حق نہ دے اسے حق دے دو، اور جو تمہارا برا چاہے اس کا بھلا چاہ لو. یہ چار باتیں بھی اگر زندگی میں آ گئی نبی کی سیرت سے ملتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ نبی کا ایثار کیا تھا، نبی کا تقویٰ کیا تھا، نبی کا صبر کیا تھا، نبی کا شکر کیا تھا، نبی کا جو تعلق مع اللہ کیا تھا، یہ ساری چیزیں سیرت کی ہیں. نبی کے اندر کے جو صفات ہیں اس کے مطابق ہماری زندگی ڈھلے، علماء سے پوچھیں. اور آخری جو بات ہے وہ یہ ہے کہ نبی کا سریرہ، سریرہ کہتے ہیں اللہ کے نبی کے سینے کا جو غم تھا، جو درد تھا. اللہ کے نبی کیوں راتوں میں روتے تھے، کیوں ان کے کنارے پر جاتے تھے، اللہ کے نبی طائف کیوں گئے، اللہ کے نبی شاہ ابی طالب میں آپ کو محصور 3 سال کیوں رکھا گیا، آپ نے بیت اللہ کو کیوں چھوڑا، آپ کو بدر میں کیوں آنا پڑا، آپ کو احد میں کیوں ستایا گیا، آپ کے دندان مبارک کیوں شہید ہوئے، آپ کے سر میں خود کی کڑیاں کیوں گھسی، آپ کے محبوب چچا حضرت حمزہ شہید کر کے مسلح کیوں بنایا گیا، 70 صحابہ کیوں شہید ہوئے، مصعب بن عمیر کیوں شہید ہوئے، عبداللہ بن جحش اللہ کے نبی کے نسبتی برادر ہیں، زینب بنت جحش کے بھائی وہ کیوں شہید ہوئے، آپ کی بیٹی کی طلاقیں کیوں پڑی، آپ رسال کے گھر میں 2 مہینے گزر جاتے تھے چولہا کیوں نہیں جلتا تھا، اور جنگ احزاب میں، جنگ خندق میں آپ کے پیپر پتھر کیوں بنے، آپ کو تبو کیوں جانا پڑا، حدیبیہ سے کیوں واپس آنا پڑا. یہ سارے واقعات بتاتے ہیں آپ کے سینے میں غم تھا، ایک درد تھا کہ ساری انسانیت جہنم سے بچ جائے، سارے انسان جنت بھی چلے جائیں. ایک اللہ کا بندہ بھی بغیر ایمان کے زندگی گزار کے مر کر جہنم کا ایندھن نہ بن جائے، جہنم کا مستحق نہ ہو جائے، یہ اللہ کے نبی کا درد و غم تھا. یہ غم کے ساتھ جینا، یہ جینا ہے میری بچی کی شادی ہو جائے، میرے بچے کو تجارت لگ جائے، میرا ایک مکان بن جائے، میرے جو ہے وہ میرا کاروبار چل جائے، یہ تو ساری دنیا سوچ رہی ہے. اگر اتنا کر کے زندگی گزار لی تو ہم میں غیروں میں کیا فرق ہے. اس لیے میرے دوستو ایک چڑیا بھی اپنے بچوں کو پال لیتی ہے، ایک گائے بھی اپنے بچوں کو دودھ پلا لیتی ہے، ایک پرندہ اپنا گھر بنا لیتا ہے. اگر یہ سارے کام کر کے ہم خوش ہو گئے، ہماری دنیا بن گئی، تو ہم میں جو ہے ان میں کیا فرق رہ جائے گا. غیر بھی کہتا ہے کہ ایک مکان بن گیا، میری سواری ہو گئی، میرے 4 بچوں کی شادیاں ہو گئی، میرے 4 بچے پڑھ لکھ کر نوکری پہ لگ گئے، میں ماشاء اللہ بہت خوش ہوں. یہ خوشی کی کون سی بڑی بات ہے، یہ تو ساری دنیا کر رہی ہے. اگر مسلمان بھی اتنا کر کے خوش ہو جائے، ہمارے پڑوس میں لوگ بغیر ایمان کے مر رہے، بغیر نمازوں کے مر رہے، بغیر کلمے کے مر رہے، سنت و شریعت سے دور ہو کے مر رہے، جہالت کی زندگی مر رہے. اللہ معاف فرمائے. ابھی سننے کو ملا کچھ لوگ ہیں جو مسلمانوں سے عیسائی بن گئے، کچھ قادیانی بھی بن گئے، اور ہم مطمئن ہیں کھا رہے پی رہے موج کر رہے. یہ کون سی مسلمانی ہے، یہ کون سے نبی سے محبت کی بات ہے.
اس لیے کہتے ہیں ہمارے سینے میں امت کا درد ہو امت کا غم ہو, اس لیے خدا کے راستے میں اللہ کے نبی کے ایک یہودی کا بچہ وہ آپ کی خدمت کرتا تھا, ایک چند دن سے نہیں آیا, آپ نے پوچھا کیا حال ہے, کہا کہ وہ بیمار ہے, اللہ کے اس کی بیماری ہو گئی, اس کی بیمار پھرسی ہو گئی, عادت ہو گئی. آج تو ہماری ماں بیمار ہے ہم کو وقت نہیں ہے, باپ بیمار ہے ہم کو وقت نہیں ہے, بھائی بیمار ہے ہم کو وقت نہیں ہے, پڑوسی میں لوگ بیمار ہے ہم کو وقت نہیں ہے, دنیا میں سے لگ گئے اور ہم سب کو بھول گئے. اللہ کے سلام ایک یہودی کے لڑکے کی عیادت کے لیے جا رہے ہیں, تو جا کے دیکھا کہ وہ آخری وقت میں ہے, دنیا سے جانے کے قریب ہے, سکرات الموت و غمرات الموت سے گزرنے والا ہے. اللہ کے نبی نے کھڑے کھڑے کہا قل یا غلام قل لا الہ الا اللہ, بیٹا کہو لا الہ الا اللہ. باپ بھی کھڑا تھا یہودی, جب بچے نے نبی کی زبان سے یہ سنا کہ آپ فرما رہے قل یا غلام قل لا الہ الا اللہ, اس بچے نے باپ کو سوالیہ نگاہوں سے دیکھا کہ ابا کیا کہتے ہیں. اللہ نے ابا کے دل میں بھی ڈالنا, جو یہودی تھا اس نے کہا اطیع ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم, ابو القاسم کی بات مان لے, آپ کی کنیت ابو القاسم. وہ بچے نے سنا ابا نے کہا اطیع ابو القاسم, ابو القاسم کی بات مان لے, ان کو جو کہہ رہے سن لے. تو اس کی زبان سے کلمہ نکلا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, کلمہ پڑھتے اس کی جان نکلی. اللہ کے نبی اس کے گھر سے نکلتے رہے تھے اور آپ کا چہرہ تم تما رہا تھا, کھلا ہوا تھا چودھویں رات کے چاند کی طرح, اور آپ کی زبان پر ایک کلمات تھے الحمدللہ الذی انقذ بی نفس من النار, تمام تعریف اس اللہ کے لیے ہیں جس نے میرے ذریعے سے انسان کو جہنم سے بچا لیا. میرے دوستو ہم بھی سوچیں ہم کتنے لوگوں کو جہنم سے بچانے والے بنے, ہمارے بچے ہمارے ہاتھ سے چلے جا رہے, ہماری عورتیں ہمارے ہاتھوں سے چلے جا رہے, ہمارے خاندان کے لوگ ہمارے ہاتھوں سے چلے جا رہے, لیکن ہم کمانے کھانے میں مست ہیں, کہتے کہ صاحب مال ہمارا ہے دولت ہماری ہے, ہم دنیا میں ایسے بزی ہے. اس لیے میرے دوستو عقل مند آدمی وہ ہے, قرآن اللہ کے نے فرما الکیس من دان نفسا وعمل لما بعد الموت والعاجز من اتبع نفسه هواها وتمنى على الله الامانی. تو میں عقل مند آدمی وہ ہے جو موت سے پہلے موت کی تیاری کر لے, ایک دن تو مرنا ہے ہی, دنیا چھوٹنا ہی ہے, خدا نے کون کس وقت کب آنے والا ہے. وما تدری نفس ماذا تقسم غدا وما تدری نفس بأی ارض تموت, آدمی کل کیا کرے گا پتا نہیں ہے, کس وقت کس زمین میں مرے گا, کب مرے گا, کس حال میں مرے گا پتا نہیں ہے, اللہ ہی جانتے ہیں. جب موت اتنی یقینی ہے وہ عبد ربک حتا یاتی کل یقین, اللہ کی عبادت کر یہاں تک کہ یقین ہے موت آ جائے, یہ ساری باتیں ہمارے سامنے ہیں, لیکن پھر بھی غفلت کا حال یہ ہے کیونکہ ایسے جی رہے کے ساتھ ہم کو ہزاروں سال جینا ہے, سینکڑوں سال جینا ہے, دنیا ہی میں رہنا ہے. ماں کے بیچ آدمی بھاگا چلا جا رہا ہے, جب کام جب کہا جاتا ہے کہتے مولانا ذرا کمانا بھی ہے دنیا بھی کرنی ہے, ربنا آتینا فی دنیا حسنا, اللہ نے خود ہی دعا سکھائی ہے اللہ دنیا کے بھی حسنا دے آخرت کا بھی حسنا دے, اللہ آخرت کا حسنا تو جنت ہے, آخرت کا حسنا اللہ کا دیدار ہے, آخرت کا حسنا جو ہے مغفرت ہے, یہ ہم جانتے ہیں, لیکن دنیا کا بھی تو حسنا چاہیے, لیکن دنیا کا حسنا لوگ نہیں جانتے. دنیا کا حسنا کیا ہے؟ دنیا کا حسنا یہ کہ نیک بیوی مل جائے, دنیا کا حسنا کہ نیک اولاد مل جائے, دنیا کا حسنا ہے کہ حلال کمائی مل جائے, دنیا کا حسنا کہ نیک توفیق اعمال کی مل جائے, یہ دنیا کا حسنا ہے. ہم سمجھتے کہ مال مل جائے دولت مل جائے حکومت مل جائے دنیا کا حسنا ہے, یہ نہیں. اچھی بیوی کا ملنا دنیا کا حسنا ہے, نیک اولاد کا ملنا دنیا کا حسنا ہے, اچھے دوستوں کا ملنا دنیا کا حسنا ہے, اعمال صالحہ کی توفیق کا ملنا دنیا کا حسنا ہے, لیکن ہم نہیں جانتے. تو میرے دوستو وقت لمبا ہو رہا ہے, یہ مشورے سے طے ہوا تھا کہ 10:30 کے آس پاس میں بات دوا ہو جانی چاہیے, لوگ دور دور سے آتے واپس بھی جانا چاہیے, اس لیے مختصر طور پر یہ بات عرض کی جا رہی ہے. دعوت کے کام کو معمولی ہلکا نہ سمجھے, بہت اہم کام ہے. 6 نمبر کے ساتھ اگر محنت کریں گے ماحول میں رہیں گے, ماحول آدمی کو بناتا ہے. ایک بہت بڑے عالم نے حضرت مولانا سعید احمد خان صاحب ہم سے پوچھا تھا, ہم بڑے بڑے علماء ہیں, بڑے بڑے جامع اظہر کے پانی رہے, گھنٹوں بیان کرتے ہیں, لیکن ہماری باتوں سے لوگ بدلتے نہیں ہیں, لیکن آپ ماشاءاللہ 3 دن لے جاتے ہیں 40 دن لے جاتے ہیں, زندگی بدل جاتی ہے, حالات بدل جاتے ہیں, آدمی کہاں سے کہاں پہنچ جاتا ہے. آپ کیا جادو کرتے ہیں, کیا منتر پڑھ کے پھونکتے ہیں معلوم نہیں ہے, حالانکہ آپ کے پاس بڑے بڑے علماء بھی نہیں ہیں, اتنے ایسے علم والے بھی نہیں ہیں, لیکن ہوتا کیا ہے. تو مولانا نے ایک عجیب بات کہی, مولانا نے کہا آپ تو بڑے عالم ہیں, بڑے علماء ہیں, بڑے دکاترہ ہیں, پی ایچ ڈی کیے ہوئے ہیں, آپ کا برتر کون ہے, ہم تو معمولی لوگ ہیں, بس فرق اتنا ہے آپ بیان کرتے ہیں پھر بیان کر کے مجمع کو چھوڑ دیتے ہیں, تھوڑی دیر کے لوگ آتے متاثر ہوتے پھر اس گندے ماحول میں چلے جاتے ہیں, اس لیے زندگی نہیں بدلتی. لیکن ہم بیان کر کے مجمع کو چھوڑتے نہیں ہیں, ان کا ماحول بدل دیتے ہیں اور ماحول ان کو بدل دیتا ہے.
हम अच्छे माहौल में लेकर जाते हैं, मस्जिद के माहौल में लेकर जाते हैं, नमाजों के माहौल में जाते हैं, दावत के माहौल में लेकर जाते हैं, फजाइल के माहौल में ले जाकर तालीम के हलकों में बिठाते हैं, रातों को तहज्जुद में जाकर कर दुआएं करवाते हैं और उनके हक में दुआएं करते हैं, और जन्नत के तस्करे हमारे पास होते हैं, जहन्नम के तस्करे होते हैं, मरने के बाद की जिंदगी के तस्करे होते हैं। ये माहौल बदलता है तो फिर आदमी बदल जाता है। और माहौल का असर ऐसे जैसे मौसम का असर है, जैसे गर्मी का मौसम है तो हर एक को गर्मी लगेगी, मौजी साहब को भी लगेगी, इमाम साहब को भी लगेगी, मुतवल्ली साहब को भी लगेगी, बादशाह को भी लगेगी, फकीर को भी लगेगी। गर्मी आए सबको लगेगी, सर्दी सबको लगेगी है। जैसे मौसम असर करता है, अच्छा माहौल है तो सबको असर करेगा। देखो इस मजमे में कितने लोग हैं, माशाल्लाह, मैं किसी से बदगुमानी नहीं कर रहा, लेकिन कितने लोग जिंदगी में कभी तहज्जुद की नमाज नहीं पढ़ी थी या माहौल में आकर तहज्जुद की नमाज पढ़ी है। कितने लोग नमाज कजा कर देते हैं, नमाज आगे पीछे करते, या कितने लोग आए जमात से नमाज पढ़ी है। कितने लोग सर पे टोपी नहीं पहनते, कितने लोग सारे लोग सर पे टोपी पहन के बैठे हैं। माहौल का असर है, माहौल आदमी को बना देता है। इसलिए मेरे दोस्तों, माहौल में आते रहेंगे, जाते रहेंगे, तीन दिन निकलते रहेंगे, चिल्ला निकलते रहेंगे, चार महीने निकलते रहेंगे, अपने महल्ले का गश्त करते रहेंगे, ढाई घंटे लगाकर दावत की मेहनत देते रहेंगे, घर मस्जिद की तालीम फजाइल अमल की करते रहेंगे, और घर का माहौल इस तरह बनता रहेगा, महल्ले का माहौल इस तरह बनता रहेगा, इंशाअल्लाह अल्लाह की दास उम्मीद है, अल्लाह दुनिया में चैन की देंगे, सुकून की देंगे, राहत की देंगे। बात असल ये है कि जंदा जो अमल करता है उस अमल का बदला तो खुदा आखिरत ही में देते हैं। दुनिया में बदला नहीं है, लेकिन दुनिया में बरकतें मिलती है। लोग कसरत के पीछे भागते हैं। मैं मिसाल देता हूँ, एक आदमी की तनख्वाह या कमाई माहाना 50,000 है और एक आदमी की 10,000 रुपए है। 50,000 वाले को बरकत नहीं है, महीना खत्म होते होते उसके 2-4 हजार रुपए कर्जा हो जाता है। कभी बच्चा बीमार, कभी बीवी बीमार, कभी खुद बीमार, कभी कोई परेशानी, उसके 50,000 खर्च होके 2,000 और उस पर कर्जा आ जाता है। और वो जो 5-10 हजार वाला है वो कहता मौलाना अल्हम्दुलिल्लाह महीना भी खत्म हो जाता, महीना भी गुजर जाता है, और अलहमदा 10,000 में 2,000 बच जाते हैं, 8,000 में काम हो जाता है, 2,000 भी बच जाते हैं। अब बोलो कौन अच्छा आदमी है, कौन सुकून से है, 50,000 वाला 10,000 वाला? हाँ, 10,000 वाला सुकून से है, 50,000 वाला परेशान है। लोग कसरत के पीछे भागते हैं, असल अल्लाह बरकत देते हैं, चैन देते हैं, सुकून देते हैं, दिलों में खुदा मोहब्बतें पैदा फरमाते हैं, रातों में नींद आती, दिन में चैन मिलता है, लोगों के दिलों में खुदा मोहब्बत डालते हैं, अजीब जन्नत की जिंदगी है। लोग समझते हैं अच्छे अमल करने से, दावत का काम करने से आखिरत बनती है। अल्लाह आखिरत तो बनाएंगे, लेकिन आखिरत से पहले खुदा दुनिया बनाएंगे। इन्ना फी दुनिया लजन्नतन मन लम यदखुलहा लम यदखुल जन्नतल आखिरा। दुनिया ही में जन्नत का मजा आता है, जो दुनिया की जन्नत में दाखिल नहीं हुआ वो आखिर की जन्नत में क्या दाखिल होगा। यारा मेरे दोस्तों, बहुत मजे की जिंदगी है दावत की जिंदगी, करके देखो। ये ना समझे कुछ लोगों का काम है वो कर रहे हैं, हम तो दुनियादार हैं, ऐसा नहीं है। हम सब दीनदार हैं, हम सब मस्जिद वाले हैं, हम सब अल्लाह वाले बने, हम सब रसूलुल्लाह की सुन्नत पे चलने वाले बने, फिर हमारी जिंदगी से लोग समझे, गैर को भी ईमान मिले, गैर भी कहे मुसलमान क्या प्यारे लोग है, ताजिर कितने अच्छे है, मुलाजिम कितने अच्छे है, डॉक्टर कितने अच्छे है, नौजवान कितने अच्छे है, इनकी औरतें माशाल्लाह कितनी बाहया है। हमारी जिंदगी लोगों के लिए नमूना बने, हमारी जिंदगी लोगों को इस्लाम के डराने का सबक बने, ऐसी जिंदगी गुजारना चाहिए। इसके लिए दावत की एक मेहनत है। अल्लाह का करम, अल्लाह के एहसान है कि आपका इस्तेमाल जुमे से शुरू हुआ है और आज खत्म हो रहा है। माशाल्लाह कोई ज्यादा मेहनत नहीं हुई, जमाती ज्यादा नहीं निकल सकी ना बाहर के ना अंदर की। इसके बावजूद माशाल्लाह आसाम माँ का इतना बड़ा मजमा आज के इज्तिमा में शरीक है। उम्मीद है कि आइंदा जब इज्तिमा होगा इससे कई गुना बड़ा इज्तिमा होगा इंशाअल्लाह, और हजारों बल्कि लाखों के करीब लोग आ सकते हैं, और भी हमारे बड़े हजरात भी इंशाअल्लाह आएंगे। आप सब नियत करके जाओ, इंशाअल्लाह दावत का काम करेंगे, करेंगे इंशाअल्लाह। ये तय करो कम से कम इंशाअल्लाह ये 2020 गुजरने से पहले पहले हम में से हर आदमी 4 महीने कम से कम चिल्ला जरूर लगा लेगा। कौन कौन लगाएंगे चिल्ला? 2020 खत्म होने से पहले सब चिल्लाए 4 महीने लगाए, अल्लाह कबूल को कबूल फरमाए। दूसरी बात ये कि सारे साथी तय करें इंशाल्लाह जिंदगी में कभी नमाज नहीं छोड़ेंगे, पंज वक्ता नमाज पढ़ेंगे, सब करेंगे ना इंशाल्लाह, जमात के साथ मस्जिद में सब पंज वक्ता नमाज पढ़ेंगे। दूसरी बात ये कि अपने महल्ले का गश्त भी करेंगे, महल्ले का गश्त, पड़ोस का गश्त, दो गश्त करेंगे, करेंगे इंशाल्लाह। इसके साथ साथ रोजाना 2.5 घंटे घर घर फरवत की मुलाकात के लिए। अगर कोई कहता दावत सिर्फ मस्जिद में है तो गलत कहता है। दावत का काम तो असल मस्जिद के बाहर है, मस्जिद में तालीम और तरबियत है, दावत का काम मस्जिद के बाहर है।
آپ جانتے ہیں کہ اذان کے بعد کی جو دعا ہے وہ کیا ہے؟ اللہم رب ہذہ دعوت التامہ. تو اذان دعوت تامہ ہے, اور اذان مسجد کے اندر ہونا اصل نہیں ہے, مسجد کے باہر ہونا ہے. اگرچہ کہ آج کل مسجد کے اندر لوگ دیتے ہیں, لیکن اذان کا جو اذان کی جو جگہ ہے وہ مسجد کے باہر ہے, اور اذان دعوت تامہ ہے. اس لیے دعوت باہر ہوتی ہے, گھر گھر میں دعوت دو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تقریباً 13 سال مکے میں رہے, لیکن آپ کے لیے بیت اللہ کا دروازہ بند تھا. آپ کبھی جو ہے مختلف بازاروں میں جا رہے, اوقات میں جا رہے, مجنا میں جا رہے, مینا میں جا رہے ہیں, کبھی جو مکے کے گلیوں میں جا رہے, کبھی طائف جا رہے. آپ سفر ہجرت میں آپ راستے میں دعوت دے رہے, اور آپ علیہ السلام جب مکے میں گئے ہیں, مدینے گئے ہیں, کبھی احد میں دعوت, کبھی بدر میں دعوت, کبھی خندق میں دعوت ہے. اس لیے میرے دوستو یہ کہنا مسجد میں ہی دعوت ہے, مسجد کے باہر دعوت دینا خلاف سنت ہے, یہ بہت بڑی جھول ہے, یہ بہت بڑی غلطی ہے. ہر جگہ آدمی داعی بن کر رہے, گھر گھر بھر بھر کی محنت کرے, ایک ایک گھر پر جائے, ایک ایک گھر میں بیٹھ کر آرام سے لوگوں کے ایمان سے یقین کی 6 نمبر کی بات کرے, ان کو کسی نہ کسی عمل پر تیار کرے, کوشش کرے کہ ہمارے ضلع کا کوئی تعلقہ, کسی تعلقے کی کوئی بستی, کسی بستی کا کوئی گھر نہ بچے, کسی گھر کا کوئی فرد نہ بچے, جس سے کم سے کم 1-2 مہینے مرتبہ ہم ایمان یقین کی بات نہ کر لے, ایمان یقین سے ان کو دعوت نہ دے لے. 2.5 گھنٹے کے لیے تیار کرے, 3 دن کے لیے تیار کرے, اور آگے والے مسجد والے اعمال کے لیے تیار کرے. تو اس طرح 2.5 گھنٹے اگر لگائیں گے ہم سب مل کر انشاءاللہ, آپ دیکھو چند مہینوں میں ہمارے علاقے کی فضا بدل جائے گی, کریں انشاءاللہ. اور آخری بات یہ ہے کہ ہر ساتھی طے کرے, مہینے کا ہفتہ طے کر کے انشاءاللہ ہم 3 دن لگائیں گے. 27 دن اپنا گھر کا کام کاروبار کریں گے, دنیا کے کام کریں گے, لیکن 3 دن ہمارا ہفتہ, پہلا, دوسرا, تیسرا, چوتھا, جو ہفتہ ہمارے لیے آسانی سے ہے وہ ہفتہ طے کر کے 3 دن ہم سب جماعتوں میں جائیں گے. جائیں گے کون کون جائیں گے؟ پیچھے والے بھی جائیں گے. ماشاءاللہ اگر اتنا بڑا مجمع ہر مہینہ 3 دن لگا لیا تو ماشاءاللہ آسام کا حال بدل جائے گا, آسام کی ساری مسجدیں آباد ہو جائے گی, آسام میں سارے لوگ دیندار بن جائیں گے, ہر گھر میں دین زندہ ہو جائے گا, بچوں میں دین آ جائے گا, عورتوں میں دین آ جائے گا. اگر اتنا بڑا مجمع طے کرتا ہے کہ ہم کو ہر مہینے 3 دن لگانا ہے. اور پھر ایک آخری بات, آپ کے ہاں جماعتیں آتی ہیں, باہر کی, اندروں کی, بیرون کی, یا مہمان جماعتیں آتی ہیں, ان جماعتوں کا ساتھ دیں. یہ جماعتیں بڑی اچھی ہوتی ہیں, بڑی نیک ہوتی ہیں, اپنا جان امان لے کر آتی ہیں, ہم سے پیسہ نہیں مانگتی, بسترا نہیں مانگتی, ہم سے کھانا نہیں مانگتی ہے. کھلا دو تو اچھی بات ہے, بہت اچھی بات ہے, آپ کے لیے برکت کی بات ہے. نہ بھی کھلاؤ تو اپنی جان مال لے کر آتے ہیں, اپنا پکاتے اپنا کھاتے ہیں. ان کا ساتھ دو, ان کی تعلیم میں, ان کے گشتوں میں, ان کے بیانوں میں ساتھ دو, ان سے دعاؤں کی درخواست کرو. پھر دیکھو انشاءاللہ آنے والی جماعتوں کی دعائیں ہم کو لگیں گی. ہم یہاں 2-3 دن سے ہیں, کتنے لوگ ہمارے پاس آ رہے, یہ جو ہے کشمش میں پھونک دو, پانی میں پھونک دو, سر پہ ہاتھ رکھ دو, یہ تو آپ آئے, لیکن جماعتیں خود آپ کے پاس آئیں گی, ان کی دعائیں آپ کو ملیں گی. اور دعاؤں کی درخواست کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے, بلکہ دعائیں لینا ہے, دعا کرانا بھی سنت ہے, لیکن اصل دعا لینا ہے. ایسا کام کرو کہ لوگوں کے دلوں سے دعائیں نکلے. کیا پیارے لوگ ہیں, بھلا بستی میں گئے تھے کیسے ساتھ دیا, پیچھے لگے ہوئے تھے, ابھی ہم جو آئے ہیں بہت سارے ساتھی ہمارے ساتھ ایسے لگے جیسے سائے کی طرح لگے ہوئے ہیں, ہر وقت ہمارے پیچھے, آگے پیچھے ہے, ہماری ہر ضرورت کو دیکھ رہے ہیں. یہاں اسٹیج پر بھی ہے, وہاں کھانے پر بھی ہے, وہاں مشورے میں بھی ہے, بیان میں بھی ہے, ان کے لیے دل سے دعائیں نکل رہی ہیں. اللہ کتنے پیارے لوگ ہیں, کتنے بڑے بڑے عہدوں پر ہیں, لیکن کام میں کیسے آگے چل رہے ہیں, یہ دلوں سے دعائیں لینے کا وقت ہے. اس لیے سارا مجمع طے کرے, انشاءاللہ ہم جو ہے آنے والی جماعتوں کا پورا ساتھ دیں گے, جماعتوں کی رسوخ کریں گے, کریں گے انشاءاللہ. اب آخری جو بات ہے وہ دعا کی بات ہے. ماشاءاللہ بہت سے لوگوں کے ذہن میں ہے کہ ہم دعا کرائے, ہم دعا کرائے, ہم دعائیں کرائے. ایک انشاءاللہ سب کے لیے دعا ہوگی, کوئی بیمار ہے, کوئی مقروض ہے, کوئی گھر کے حالات ہے, کوئی الجھن میں ہے, کوئی مقدمے میں ہے, کوئی جیل میں ہے, کوئی پتہ نہیں ہر کے حالات ہیں, لہذا سب کے لیے دعائیں ہوں گی. یقین کے ساتھ دعا مانگنا, ادعوا اللہ وانتم موقنون بالاجابہ, حدیث میں آتا ہے دعا مانگو اللہ سے یقین کے ساتھ مانگو, دونوں یقین نہیں, دیتا کہ نہیں دیتا, ملتا کہ نہیں ملتا, یہ سمجھ کے دعا نہ مانگو. اللہ نے دینے ہی کے لیے بلایا ہے, اللہ دعا کی توفیق کا دینا اس بات کی دلیل ہے, اللہ دینا چاہتے اس لیے اللہ نے دعا کی توفیق دی ہے, دعا کی محفل میں اللہ نے بلایا ہے. دعا معمولی چیز نہیں ہے,
اللہ کے دعا کی بڑی عظمت ہے. الدعا هو العبادة، الدعا مخ العبادة، من فتحت له باب الدعاء فتحت له باب الرحمة، من لم يسل الله عز وجل عليه. کہ دعا کے دروازے جس کے لیے کھل گئے اس کے لیے رحمت کے دروازے کھل گئے. جو اللہ سے نہیں مانگتا اللہ اسے ناراض ہوتے، غضبناک ہوتے. دعا خود عبادت ہے، بلکہ پوری عبادت کی جان اور مغز ہے. بقول حضرت مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ کے، تمام عبادتوں کا خلاصہ قوت دعا کو بڑھانا ہے. ساری عبادت کا خلاصہ قوت دعا کو بڑھانا ہے. قرآن کی ابتدا سورہ فاتحہ دعا ہے، قرآن کی انتہا سورہ ناس دعا ہے، حج کی کا خلاصہ دعا ہے، نماز کی ابتدا دعا ہے، نماز کی انتہا دعا ہے، اور روزے کی ابتدا دعا سے ہے. یہ سحری میں بندہ دعا کرتا ہے، افطاری میں بندہ دعا کرتا ہے، تو روزے کی انتہا دعا ہے. بلکہ تمام عبادتوں کے مغ اور جان جو ہے وہ دعا ہے. لہذا دعا معمولی چیز نہیں ہے. آج بھی اللہ کا کرم ہے، امت میں دعا کی عظمت ہے، دعا کی اہمیت ہے، دعا کا اثر لوگ لینا چاہتے ہیں، دعا منگوانا چاہتے ہیں، دعا لینا چاہتے. اللہ تعالیٰ اس سارے مجمع کو قبول فرمائے، اور اس مجمع میں جو قربانی دی ہیں جس طرح سے، یہ سب کی قربانی کو اللہ قبول فرمائے. ہمارے اجتماع کو اللہ تعالیٰ پورے صوبے کے لیے نہیں، پورے ملک کے لیے، بلکہ پورے عالم کے خدا ہدایت کا ذریعہ بنائے، اور دعوت اسلام کے صحیح نہج پر آنے کا اللہ تعالیٰ ہم سب کو ذریعہ بنائے. سب انشاءاللہ نیت کرتے ہیں، انشاءاللہ جتنی باتیں کہی ہیں کل دو دن سے وہ ساری باتیں ذہن میں رکھیں، ان ساری باتوں پر عمل کرنے کی کوشش بھی کریں. اور جو جماعتیں ماشاء اللہ کے راستے میں جا رہی ہے، انشاءاللہ ان سے الگ سے بات ہوگی. اب یہاں بات کا موقع بھی نہیں ہے، وہ اللہ کے راستے جا کر کیا کریں گے، کیسے وہ گزاریں گے، مشورہ کیسے کریں گے، سفر کیسے کریں گے، مسجد میں کیسے رہیں گے، تعلیم کیسے کریں گے، رشتے کیسے کریں گے، خصوصی ملاقاتیں کیسے کریں گے، خدمت کیسے کریں گے، امیر مامور میں کیا جوڑ ہوگا، یہ ساری باتیں تفصیل سے ایک ایک آپ کے سامنے دو تین مجلسوں میں لائی جائیں گی. وہ ساری باتیں سن کر جائیں، فوراً نہ چلے جائیں. اور جو جماعتیں ماشاءاللہ کام کر کے واپس آئی ہے، وہ جماعتیں بھی رہ کر واپسی میں جا کر کیا کام کرنا ہے، کام ختم نہیں ہوا ہے. جو کام ہم نے نکلنے کے زمانے میں کیا ہے، وہ سارے کام جا کر محلے میں کرنا ہے. گھر مسجد کی تعلیم کریں گے، گشت کریں گے، اور ملاقاتیں کریں گے. اس طرح واپس جا کر کیا کیا کام کرنا ہے، انشاءاللہ وہ باتیں بھی جانے والوں سے کی جائیں گی، واپسی کی بات ہوگی، اور جانے والوں کے لیے ہدایت روانگی کی بات ہوگی. یہ ساری باتیں سن کر جائیں. اور دعا کے بعد میرے دوستو آرام سے جائیں، بھاگم بھاگ نہ کریں، جلدی سے بھاگ جائیں. لوگ آتے اطمینان سے واپسی میں بھاگنے لگ جاتے ہیں. لوگ ایئرپورٹ میں ہوائی جہاز میں آرام سے چڑھتے ہیں، اترنے کے وقت میں ابھی ہوائی جہاز رکتا نہیں، سب کھڑے ہو جاتے ہیں، جلدی نکلنے کی کوشش کرتے ہیں. عجیب مصیبت ہے. ہم جب ابھی ہوائی جہاز سے آئے بنگلور سے کلکتہ سے جو ہے، یعنی کیا ہے سلچر ہے، تو دونوں جگہ ہم نے دیکھا. ہم بات کر رہے تھے آپس میں ہمارے مولوی صاحب الیاس شریف صاحب، یہ بھائی دیکھو کیا مصیبت ہے، تھوڑی دیر بیٹھو بھائی آرام سے، سب کو اترنا ہی ہے، لیکن سب کھڑے ہو رہے، سامان اتار رہے جلدی جلدی سے. وہ اعلان کبھی میں بیٹھو بھی جہاز اتار نہیں ہے، کیوں جلدی کر رہے ہو؟ ایسی جلدی جانے کی ہم بھی کو فکر ہوتی ہے. کہتا آرام سے جائیں، ایک ایک ٹو ویلر پر دو دو تین تین آدمی نہ جائیں، دو آدمی جائیں، آرام سے جائیں، آپس میں یعنی اوور ٹیک نہ کریں. بھائی دیر سے جائیں گے تو پانچ دس منٹ دیر لگ جائے گی، جلدی بھاگ لیں گے تو دس منٹ جلدی چلے جائیں گے. خدا نہ خواستہ کہیں کوئی ٹکر ہو گئی، کوئی حادثہ ہو گیا، سب کے لیے تکلیف ہے، اس کو بھی تکلیف ہے، گھر والوں کو تکلیف، ہم کو بھی تکلیف ہوگی. تو آرام سے جائیں. ہمارا آنا بھی عبادت ہے، جانا بھی عبادت ہے. لوگ کہیں اتنا بڑا مجمع جمع ہوا تھا، لیکن کیسے شان سے جا، شانتی سے جا رہا ہے، سکون سے جا رہا ہے. تو لوگوں کو اس سے بھی ماشاء اللہ سبق ملے گا، کتنے پیارے لوگ ہیں، کتنے شانتی کے لوگ ہیں، کتنے امن کے لوگ ہیں. اس لیے ہمارا ہر کام میرے دوستو سکون سے ہونا چاہیے، سلامتی کے ساتھ ہونا چاہیے، امن پسندی کے ساتھ ہونا چاہیے، شانتی کے ساتھ ہونا چاہیے، تب جا کر ہم لوگوں کے لیے نمونہ بنیں گے. اس لیے آرام سے جائیں گے نا، انشاءاللہ جلدی نہیں جائیں گے، آرام سے جائیں گے ماشاءاللہ.